जिन लोगों को ये उम्मीद थी कि नया साल आते ही शायद गजा में जो जंग जारी है उसमें कमी आ जाएगी, वो गलत साबित हुए और इस वक्त तक 30,000 के करीब फ़लस्तीनी मारे जा चुके हैं। और आज ही जब एहूद शलात, जो कि जनरल है इंचार्ज इजराइल का, जिसने ये स्ट्रेटजी बनाई है गजा पर हमले की, उससे पूछा गया कि जनाब ये कब तक आप जारी रखेंगे और ये कब ख़त्म होगा ये सिलसिला, तो उसने इंटरनेशनल मीडिया को बताया कि जब तक हमास सफ़ा हस्ती से मिट नहीं जाती हम ये जंग जारी रखेंगे, चाहे उसके लिए हमें अकेला ही क्यों लड़ना पड़े। और उसने कहा हमें पता है कि कुछ जो इंटरनेशनल फोर्सेस हैं वो चाहती हैं कि जल्द अज जल्द जंग बंदी हो, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जंग हमास ने शुरू की, अब इसको ख़त्म हम अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस पे करेंगे। साथ उसने एक और बड़ी खौफनाक बात की, उसने कहा कि हमारी लड़ाई जो है वो सिर्फ हमास तक नहीं है, उस मजहबी आइडियालॉजी से भी है जहाँ से हमास जैसी तंजीमें जन्म लेती हैं। उसने फोकस किया हुआ है और किसी वक्त भी हम उस पर भी एक्शन ले सकते हैं। उसने कहा कि अगर वो लेबनान ये समझता है कि हम सिर्फ अरावी की मारने पर, जो नायब सदर था हमास का, हम रुक जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा कि जो लेबनान की हिजबुल्लाह है उसकी जो सीनियर क़यादत है वो भी हमारे टारगेट में है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस्माइल हनिया इस वक्त छुपता फिर रहा है, लेकिन शायद वो नहीं जानता कि उसकी एक एक मूवमेंट का हमें पता है। अब ये कहाँ तक बात दुरुस्त है ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये सब जानते हैं कि जब साले अरावी छुपा हुआ था हिजबुल्लाह के पास लेबनान में, तो किसी को कानो कान खबर नहीं थी कि वो वहाँ रह रहा है। लेकिन एक प्रिसीजन ड्रिवन हमला किया गया उस पर, जो कि ड्रोन का हमला था, और एग्जैक्टली टेक्नोलॉजी की ज़रा शिद्दत देखिए, एग्जैक्टली जिस कमरे में वो सोया हुआ था होटल के, उसकी एग्जैक्ट 7वीं मंजिल के उसी बिल्कुल कमरे के पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ उसी के बिस्तर पे जाके वो लगा। अब उसके जो साथ उसके बॉडी गार्ड्स थे वो भी मारे गए, लेकिन जो एग्जैक्ट टारगेट था वो अरावी था और उसको मार दिया गया। जिस पर हिजबुल्लाह के हसन नसरुल्लाह ने तकरीर की अगले रोज़, और उसने बताया कि हम इस पे बड़े नाला हैं और हम मज़ा चखाएंगे और हम छोड़ेंगे नहीं। तो आज न्यूयॉर्क टाइम में एक राइटर ने लिखा है कि जी अब जो बदले का जो बैकलॉग है वो जमा होता जा रहा है। जब भी ऐसा कोई हमला आता है और उनका बड़ा सख्त नुकसान होता है शिद्दत पसंद तंजीमों का, तो एक नारे आते हैं कि जनाब हम छोड़ेंगे नहीं, अब के मार, अब के हम नहीं छोड़ेंगे, अब नहीं छोड़ेंगे। तो होता कुछ नहीं है। उसी न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक कहा यह गया है कि हसन नसरुल्लाह ने ये बात इजराइल की जो बड़ी अथॉरिटीज़ हैं उन तक पहुँचाई है कि जनाब मैं सख्त किस्म के जुमले बोलूँगा, मैं ज़रा नारे शारे मारूँगा, लेकिन हमारा आपसे लड़ाई करने का कोई इरादा नहीं है। क्योंकि याद होगा आपको 2006 में जब लेबनान में लड़ाई हुई थी इजराइल और हिजबुल्लाह की, तो हिजबुल्लाह का बहुत नुकसान हुआ था। और गजा से पहले वो गजा मॉडल था, अब उन्होंने एक और मॉडल क्रिएट कर दिया है कि अगर आप हमारे साथ लड़ाई करेंगे तो हम आपको गजा मॉडल का मज़ा चखाएंगे। अभी इसकी धूल नहीं बैठी है कि अगले रोज़ ईरान में हमला हो गया, और ईरान में जो हमला हुआ बाद में पता चला आईसिस क्या है किया धरा है, और ईरान ने तस्लीम किया कि ये आईसिस का है और इजराइली इसमें इन्वॉल्व नहीं है। तो लेकिन याद होगा आपको कि जब
اسرائیل حملہ کرتا ہے اور جب وہ ایران کا نقصان پہنچاتا ہے تو ادھر سے بھی اسی قسم کے بڑے خوفناک قسم کے نعرے بلند ہوتے ہیں کہ ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم بدلہ لیں گے، اسرائیل کو اس کا مزہ چکھائیں گے. لیکن وہاں بھی جو بدلہ لینے کا بیک لاگ ہے وہ جمع ہو گیا ہے، ایکچوئل کچھ نہیں ہوتا. آن دا گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے؟ آن دا گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جب 2024 میں تبدیل ہو رہا تھا، نیا سال آ رہا تھا، تو کوئی امن امان نہیں تھا غزہ والوں کے لیے. وہاں فلسطینیوں کے بچے اور بوڑھے اور فلسطینی جو سویلینز ہیں وہ مارے جا رہے تھے. لیکن عین اسی وقت مسلمان ممالک میں فلم فیسٹیول ہو رہے تھے، نیو ایئر ایو منایا جا رہا تھا، ڈانس پارٹیز ہو رہی تھیں، نائٹ جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ جاری تھی. صرف پاکستان وہ ملک ہے جہاں یہ اعلان کیا گیا کہ جی ہم اس دفعہ نیو ایئر ایو نہیں منائیں گے ان سالیڈیرٹی ود غزہ مسلمس. لیکن کسی اور ملک نے ایسا نہیں کیا، اور ہر جگہ اسی طرح خوشیاں منائی گئیں، ہوائی فائر کیے گئے، آتش بازی کی گئی، اور مسلمان خصوصاً جو ان کی رولنگ کلاس ہے انہوں نے تو سب کچھ بھول کے کہا کہ جیسے ایسے لگ رہا تھا، نیو یارک ٹائم کی رپورٹ کے مطابق ایسے لگ رہا تھا جیسے جنگ مسلمانوں کے خلاف کہیں ہو ہی نہیں رہی. اور یہ وہ ممالک ہیں جن کا نام لے کر، جن سے انسپریشن لے کر یہ لوگ جو ہیں یہ اپنی جانیں دے رہے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پہ مارے جا رہے ہیں. آج ہی تھوڑی دیر پہلے جو خبر ملی ہے وہ یہ ہے کہ لبنان پہ ایک خوفناک قسم کا حملہ کیا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے، اور اس میں سنا ہے کہ نقصان بہت زیادہ ہوا ہے بارڈر ایریا میں جو لبنان کا ہے. لیکن اس کو جو حسن نصر اللہ کی جو حزب اللہ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ جی فل فلیج وار نہیں ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اسرائیل انہیں انوائٹ کر رہا ہے کہ آئیے آپ لڑیے، ادھر سے اب ہم فارغ ہو گئے ہیں، اب آپ کی باری، آپ لڑنا چاہتے ہیں. لیکن چونکہ ایک خوفناک قسم کا دھماکہ ہوا ہے اور جس میں تقریباً 100 کے قریب ایران میں لوگ مارے گئے ہیں، اور ایران ہی سے شے ملتی ہے حسن نصر اللہ کو، تو ابھی ادھر سے کوئی اشارہ نہیں ہے. تو اب وہ ان کا جو شوق ہے وہ تھوڑا سا مدھم پڑ گیا ہے. تو سچویشن اس وقت یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز جو ہے وہ عضو معطل ہے. جو امریکہ ہے وہاں جو بائیڈن اور ٹرمپ کے درمیان ری الیکشن کی ایک جنگ شروع ہو چکی ہے ڈیموکریٹک، وہ ادھر بزی ہو گئے ہیں. یوکرین سے بھی اس نے نظریں ہٹا لی ہیں، اور ہوتیز جو ہیں ان کو ایک خوفناک قسم کا پیغام دیا گیا ہے کہ اگر آپ ریڈ سیز پہ حملہ ختم نہیں کریں گے تو پھر جو آپ کے ساتھ سعودی عرب نہیں کر سکا تھا، پوری جو ورلڈ ہے وہ آپ پر ایک اٹیک کرے گی، ایک کولیکٹیو اٹیک، کیونکہ تمام ممالک کے ساتھ اس کا سلسلہ ہے. جب وہ ہوتی وہاں اٹیک کرتے ہیں ریڈ سی میں، بحرہ احمر میں، تو تمام جتنی ورلڈ ٹریڈ ہے وہ متاثر ہوتی ہے. اس ورلڈ ٹریڈ کی متاثر ہونے سے جو ورلڈ کا جو اکنامک ہیلتھ ہے اس میں فرق پڑتا ہے. تو انہیں کہا گیا ہے ہوتیز کو کہ آپ بھی باز آ جائیں، اگر آپ باز نہیں آئیں گے تو پھر ان کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا جو غزہ میں اس وقت جاری ہے. ساتھ ساتھ اس وقت حماس کے کچھ لوگ سنا یہ گیا ہے کہ مصر میں سیسی کے پاس ہے اور ان کی خواہش ہے کہ کسی طور جنگ بندی ہو جائے، کسی طور اس طرح سچویشن ہو جائے کہ انہیں کوئی فیس سیونگ فارمولا مل جائے جس میں انہیں یہ نہ لگے کہ ہم بالکل سرنڈر کر گئے. لیکن بہرحال جو اسرائیل ہے وہ حماس کے ٹوٹل سرنڈر کے علاوہ بالکل ماننے کو تیار نہیں ہے، اور سچویشن جو ہے وہ گمبھیر سے گمبھیر ہوتی جا رہی ہے. جنہوں نے سوچا تھا کہ شاید 2024 کوئی بہتر
خبریں لے کے آئے گا ان کے لیے، ایسا سوچنا غلط ثابت ہوا ہے۔ خدا حافظ۔